جانا ہے اور تنہا سوال کا جواب دینا ہے۔ اگر آپ نے خود علم دین نہیں سیکھا آپ سے بھی بات پرس ہوگی۔ اگر اپنے بچوں کو جاہل رکھا رب کی بارگاہ میں آپ بھی قصوروار ہوں گے۔ اس لیے قرآن اعلان کرتا ہے او انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اس لیے جہنم سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم علماء کے قریب آئے، ان سے دین سیکھیں اور لوگوں کو سکھائیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالی مدارس اہل سنت کی حفاظت فرمائے، علماء اہل سنت کی حفاظت فرمائے، طلباء اسلام کی حفاظت فرمائے، جملہ خانقاہ اور مدارس کی حفاظت فرمائے، جملہ مساجد اہل سنت کی حفاظت فرمائے، اور اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جامعہ برکات الرضا کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ پیارے حبیب کو پکار، پیارے نبی کا نام لے، دامن مصطفیٰ میں آ، پائے رسول تھام لے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔